बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इहसान नसीम। नाजरीन, आज आप लोगों के सामने एक ऐसे केस को लेकर आए हैं जिसके बारे में जानकर आप लोगों के होश ज़रूर उड़ेंगे। इस वक्त मैं मौजूद हूँ डिस्ट्रिक्ट बटग्राम में, और जो जगह है, जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ, ये TMA बटग्राम ने हाल ही में ब्यूटिफिकेशन फंड से फूड स्ट्रीट के लिए ये जगह बनाई है। लेकिन मज़े की बात यह है कि पाकिस्तान की तारीख़ में ये ऐसा पहली बार हुआ है कि महकमे का डिपार्टमेंट का हेड यानी TUI जो इंजीनियर है बटग्राम TMA डिपार्टमेंट का, वो यहाँ पर खुद ठेकेदार बना हुआ है। और उसके मुतालिक मुतअद्दिद शिकायत आने के बाद बटग्राम मीडिया रूम की टीम ने ये फैसला किया कि हम जाएंगे और इस केस को हाईलाइट करेंगे, पहले देखेंगे कि आया ऐसा कुछ हुआ भी है या ये मुख्स इल्ज़ामात है या इन्हें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। जब हमने तहकीकात की तो पता चला जो बटग्राम TMA डिपार्टमेंट के सीनियर इंजीनियर है TUI काजी साहब, वो यकीनी तौर पर बहते गंगा में वो हाथ धो रहे थे और उन्होंने मुतअद्दिद ब्यूटिफिकेशन फंड से ठेके लिए रखे हैं। तरीक़ाकार उन्होंने ये अपनाया है कि बटग्राम के जो लोकल ठेकेदार हैं जिन्होंने बिलो रेट पर मुख्तलिफ काम लिए थे, फिर उन ठेकेदारों से वो काम हो नहीं पा रहे थे या वो कर नहीं पा रहे थे, तो वो काम जनाब अतीकुर्रहमान साहब ने लिए और ख़ुद ठेकेदार बनकर इस काम को उन्होंने सर अंजाम दिया। ऐसा हो ही नहीं सकता कि एक डिपार्टमेंट का सरकारी मुलाजिम और वो भी ग्रेड 17-18 का बंदा वो कहीं पर ठेकेदार बन जाए, और जो यानी कानून नाफिज करने वाला हो, जो चिकन बैलेंस करने वाला खुद, उसका एहतिसाब कौन करेगा। इसी सूरत में ये 11 दुकानें यहाँ पर तामीर हुई है। मुझे जो इत्तलात मौसूल हुई है, इन पर करोड़ से ऊपर की लागत आई है और इसका ठेका कानूनी तौर पर कागजी कार्रवाई में किसी और के नाम पे था, लेकिन फिर उससे आगे अतीक साहब ने, काजी साहब ने ये ठेका ले लिया है और उन्होंने ये काम खुद किया है। यहाँ पर जो लोकल मिस्त्री काम कर रहे थे, मैंने उन लोगों को, उन मिस्त्रियों से मैं मिला, उनसे मैंने बात पूछ कुछ की कि भाई आप किसके साथ, किसके अंडर काम कर रहे हो, तो उनका बताना ये था कि हम काजी साहब हमें पेमेंट टाइम पर देते हैं, हम उन्हीं की निगरानी में काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि तारिक इंसाफ जो बुलंद बांग दावे करती है कि वो करप्शन के खिलाफ है, उनके हुकूमत में तो ऐसा कुछ हो रहा है कि ऐसा पहले हुकूमतों में किसी ने सोचा तक भी नहीं कि यहाँ पर इंजीनियर ठेकेदार बन गए हैं। इसी हवाले से ब्यूटिफिकेशन का जो फंड है उसका बेदरेग इस्तेमाल हुआ है। बटग्राम शहर की जो ब्यूटी है उसके लिए जगह जगह पर इन्होंने वॉल चाकिंग की है, नक्शे बनाए हैं, और जो इतलात है उस पर कोई 40 लाख के करीब फंड निकाला जा चुका है। इसी तरह काजी साहब ने रेस्ट हाउस TMA के अंदर कुछ अलमारियां लगाई है, इसी के साथ थोड़ी बहुत रिपेयरिंग का काम किया है। उस मद में इन्होंने 15 लाख से ज़ायद का बिल भी बनाया है। तो यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि अगर हमारे मुंतखब नुमाइंदे सूबाई हुकूमत से बारी फंड लाते हैं, लेकिन वो लाने के बाद वो फंड क्या अवाम की फलाह व बहबूद पर खर्च होते हैं, यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है। TMA डिपार्टमेंट को इसी तरह खुली छूट दे दी गई है और एक जो सीनियर इंजीनियर है वो यहाँ पे ठेकेदार बना हुआ है, क्या हमारे मुंतखब नुमाइंदों ने ये पूछने की जसारत की है कि वो किस कानून के तहत वो यहाँ पर ठेकेदार बना हुआ है? अगर वो ठेकेदार बना हुआ है तो बाकी जो ठेकेदार है उनके क्वालिटी का, उनके कामों की क्वालिटी का, क्वांटिटी का क्या बनेगा? यहाँ तो बटग्राम पहले ही से बदनाम है, बटग्राम पहले ही से पसमानदा है, और ये जो हालात हम देख रहे हैं, इसे देख कर यही हम कह सकते हैं कि बटग्राम का अल्लाह ही हाफिज। इस वक्त हम मुतालबा करते हैं तो जनाब तहसील के जो चेयरमैन है जनाब अताउल्लाह खान से कि वो इस वक्त TMA बटग्राम के हेड है, उन्हें चाहिए कि उस हवाले से पूरी तहकीकाती कमेटी बनाएं, और अगर जो TUI साहब है उनके मुताल्लिक ये जो इंकशाफात हुए, ये जो शवाहिद हमें मिले हैं,
یہ اس پہ ثابت ہو جاتا ہے تو ان کے خلاف پوری طور پر کارروائی کی جائے اور انہیں نوکری سے برخاست کیا جائے۔ یہی نہیں، ٹی او آئی صاحب کے متعلق ایسی پکچرز بھی ہمیں موصول ہوئی ہے کہ وہ اپنی گاڑی میں یہاں سے پیٹرول بھر کر بیرون ضلع لے کے جا رہا ہے، اور یہ بھی اطلاعات ہے کہ وہ جو کین ہوتے ہیں بڑے بڑے یہاں سے لے کے باہر جا کر کہیں اس کو فروخت بھی کر رہا ہے۔ تو یہاں تک بڈگرام میں یہ کچھ ہو رہا ہے۔ بڈگرام میں قانون کی رٹ کا آپ کو پتہ چل چکا ہوگا کہ یہاں پر اندھیر نگری ہے، چوپٹ راج ہے، اور ہم اس خوشی میں ہیں کہ بڈگرام ترقی کر رہا ہے، بڈگرام بدل رہا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بڈگرام ڈوب رہا ہے۔ بڈگرام کے جو فنڈ ہے وہ غلط طریقے سے استعمال ہو رہے ہیں۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق اگر میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کروں، اگر ہم اپنے منتخب نمائندوں کے یہ جو چل رہا ہے ٹرن ایبل گزشتہ 4 سالوں کا ٹرن ایبل کا تخمینہ لگائے، مجموعی طور پر 5 ارب کے لگ بھگ ترقیاتی فنڈ وہ وفاق سے اور صوبے سے منظور کر کے بڈگرام لائے ہیں۔ آیا یہ 5 ارب کی اتنی خطیر رقم کہاں پر خرچ ہوئی ہے؟ یہ تو نظر آنی چاہیے، لیکن گراؤنڈ پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ جو محکموں کے اندر بیٹھے ہوئے انجینئر ہیں، جو کرپشن کے خلاف کرنے والے، وہ خود اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہے ہیں۔ اس کے بعد بندہ اگر انصاف مانگے، بندہ اگر اکاؤنٹیبلٹی کی بات کرے، احتساب کی بات کرے، تو کس کا احتساب کرے؟ یہاں پر پہلے سے ٹھیکیدار بدنام ہے، لیکن ٹھیکیدار تو اپنی جگہ رہے، یہاں کے جو انجینئر ہے وہ بھی ٹھیکیدار بن چکے ہیں۔ تو یقینی طور پر عطا اللہ خان تھرن سے مطالبہ ہے، ہماری اپیل ہے کہ لوگوں نے آپ کو منتخب کیا ہے، اور آپ لوگوں کے ووٹوں سے منتخب ہو کر اس کرسی پہ بیٹھے ہیں۔ آپ کو اس کرسی کا لاج رکھنا ہوگا۔ آپ کو اپنے اس ادارے سے جتنے بھی اس پہ کرپٹ لوگ ہیں، رائشی ہے، اور جو قانون کو توڑنے والے عناصر ہیں، ان کے خلاف آپ تعدیبی کارروائی عمل میں لائیں گے۔ راغلی و دا بډګرام پارک طرف ته موږ وی چې وګورو دلته پارک جوړ شوی دی، نو تاسو کتی شئ دا شاته زموږ بورډ لګېدل دی، تقریبا 1 کروڑ روپو بورډ دی او د دې افتتاح هم شوې ده، او کیمرامین به تاسو ته وښي چې دا څنګه پارک دی او کوم پارک دی. دلته خو د پارک څه بیخ او بنیاد نشته دی، او دې پارک سره سره دې ځای کې 11-12 دوکانونه جوړ شوي دي. نو دې کې کار کېده او موږ رالو، هغه سړو نه موږ معلومات وکړه چېرې د دې کار څه پروسس دی، څه طریقه کار دی، او دا د کوم ځای فنډ دی او څه ترتیب دی. نو کوم کسانو چې کار کوو هغو دا وینا وکړله، هغو دا وویل چې یاره دا خو د انجینیر صاحب کار دی او انجینیر صاحب سره دی. نو زه حیران شلم، او د حیرانېدو خبر ده، یقینا چې دې کې به سړی حیرانېږي چې یاره انجینیر صاحب خو کوالټي کوانټټي چیک کوي، انجینیر صاحب خو کار دا دی چې هغه کار چیک کړي دلته او کار به ټیکېدار کړي. نو زه خو دا تپوس کوم د حکومت وخت نه او بیا د بډګرام نمایندګانو نه چې یاره کله انجینران کار کوي نو دا کوالټي به څوک چیک کوي، کوانټټي به څوک چیک کوي. نو انجینران دلته موږ پسې ټیکېداران جوړ شوي دي، او دې سره سره که تاسو ته پته وي نو دلته په کروڑو روپۍ فنډ راغلی و د بیوټیفیکیشن په نوم باندې کې، په دیوالونو باندې فوټوان جوړ شوي دي او د فوټوانو 36 او 40 لاک روپۍ راوتي دي، کوم چې موږ ته انفارمیشن دی. او دې سره سره د بورډونو په نومونو باندې 10 چې زما په خیال په 50,000 باندې کې هغه شان دی 50 بورډونه جوړېږي، او هغه شان دی کې به یو بورډ باندې کې 10-12 لاک روپۍ د بیوټیفیکیشن فنډ نه راوتي دي. نو یقینا زه خو د بډګرام سیاسي نمایندګانو ته هم حیران یم کوم چې اپوزیشن کې دي، دا د هتی په غوږ کې ودی دی او که داسې چل دی دا کوم ځای کې پراته دي. دوی چې وي بډګرام کې پوزیشن نشته، کوم ځای کې تکړه پوزیشن وي نو هلته کار کېږي. نو په کار دا د بډګرام پوزیشن سیاسي لیډران او منتخب نمایندګان لوم په کار ده چې د دې که دې کې ملاوي جو بیا ځان له خبر ده، او که ملاو نه نو راودیوځي. دا خو د عوام روپۍ د عوام ته دیوخي چې موږ تاسو روپۍ راوړله دې ځای کې دا استعمال شوې ده، نو که هغو ځکه څه جواز نه نو بیا خو پوزیشن والا په کار ده چې د دوی خلاف راپاسي. او زه سپیشل د نیب والو ته او نورې کوم ادارې دي دوی ته دا ریکویسټ کوم او د دې بډګرام د غیور عوام د طرف ناجیزانه ریکویسټ کوم چې زمونږ کرباو روپۍ راځي او دا چېرته ځي؟ زمونږ دا ضلع چې جوړه شوې ده اوسه پورې دې کې موږ څه کار ونه کاته. لکه 5 ارب روپۍ به دې 4 کالو کې راغلي، 4 کالو کې 5 ارب روپۍ ډېره غټه امانه لري. 5 ارب روپۍ چې یو ځای کې ولګي نو هغه د هغې مکمل هغه نقشه بدل شي. نو 5 ارب روپو کې په بډګرام کې څه کار شوی دی؟ د صوبې نه او د وفاق نه چې کوم فنډ راغلی دا چې میلاو کې دا تقریبا 5 ارب پورې جوړېږي. نو په دې بډګرام کې څه کار شوی دی؟ آیا د دې تپوس کول والا څوک نشته دی؟ آیا دا خزانه زموږ دغه شان دی کې ویډیا شي دی چلتن بشیر راځي او دلته به څوک تپوس نه کوي؟ زه د نیب والو ته ویم چې تاسو راپاسئ او دې باندې کې
نظر واچوي د دې تحقیق وکړي او دغه چې کوم کسان ملوث دي دا د عوام مخکې راولي